يا مهدي زهراء السلام عليها أنها قالت دخلني أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض الأيام وقال لي يا فاطمة إني لا أجد في بدني دما فقلت له أريدك بالله يا أبتي من الزهد فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليماني وغطيني به قالت بطول فاطمة زهراء السلام عليها فاتيته بالكساء وغطيته بيني وصرت أنظر إليه بيضا ويطلع نورا كأنه البدر في ليلة تمامه اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فاطمة قالت بطول فاطمة زهراء سلام الله عليها فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه وقلت عليك السلام يا قلت عيني والثمرة فاضي فقال لي يا أمان يجب عندك رائحة طيبة كان رأيت جدي رسول الله صلى الله عليه فقلت نعم إن جدك نعم تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا رسول الله أتظني أن أدخل معك تتعاشر بصاحب فقال له نعم قد أذنت لك فدخل الحسن عليه السلام معه اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل قالت بطول فاطمة زهراء سلام الله عليها فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أبلغ فقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا فرقاني والثمرة فاضي فقال يا أماني أجمدك راية طيبة كأن رأيت جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت نعم إن جدك وأخاك نعمان تتعاشر كسائي فدنا الحسين عليه السلام نحو الكسائي وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختار الله أتدري أن أكون معكما تتعزل كسائك وقال له نعم قد أذنت لك يا حسين ودخل أمام الحسين اللهم صل على محمد وآل محمد قالت بطول فاطمة زهراء سلام الله عليها فما كانت إلا ساعة وإذا بها الحسن عليه السلام قد أقبل فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أمير المؤمنين وقال يا فاطمة إني أجم عندك رائحة طيبة كان رأيت أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم هذا ما ولدك نعم تتعاشر كسائي فأقبل علينا السلام نحو الكسائي وقال السلام عليك يا من اتقى الله أتعذرني أن أدخل معكم تتعاشر كسائي قال نعم
أذنت لك فدخل اليمنى هم تحت الكساء السلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. قالت بطول فاطمة زهراء سلام عليها، ثم أقبلت نفسها وقلت السلام عليك يا أبا الدار، السلام عليك يا رسول الله، أتعلمني أن أدخل معكم تحت هذا الكساء؟ قال نعم قد أذنت لك فدخلت المحرم تحت الكساء السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. يعني ایک فضیلت بنی سیدہ نے ایک اور صلوات بلند فرمائی ہے، اللهم صل على محمد وآل محمد. جن کی کنیز قرآن بولے ان سے سیکھ کے قرآن میں جواب دینے لگے، قرآن بولنے لگے، جس کی کنیز اس کا مرتبہ ہم آپ کا زمین آسمان بھی نہیں لکھ پائیں گے، مل کے ملائکہ بھی نہیں لکھ پائیں گے. اس لیے کہ بی بی سیدہ کی ولادت کی یہ محفل ہے، ایک دفعہ اور زحمت دیتا ہوں صلوات دیتا ہوں. قالت بطول فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا فلما اطمئن جميعا تحت الكساء قال الله علم يا ملائكة وسبحان السماوات وعزة وجلال إنما خلقت سماء ممنية والأرض مدية ولا قبر منير ولا شمس مدية ولا فلقا يدور ولا بار من يدور ولا ملكا يتري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل عليه السلام يا ربي وما أنت تلك سوال. قال الله تعالى هم أهل بيت النبوة وبعد الرسالة وهم فاطمة وأبوها وبعدها وبنو السلوى. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل عليه السلام يا رب أتأذن لي أن أعبد الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله تعالى نعم قد أذنت لك. فقال الأمين جبرائيل وأقبل نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا من ابتعد الله إن الله عز وجل يقرئك السلام ويأخذك بالتهيئة والكرام ويقول لك وعزتي وجلال إني ما خلقت السماء مبنية والأرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مدية ولا فلقا يجري ولا بحرا يجري ولا فلقا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم تتعزل بسؤال. فأذن لي أنت يا رسول الله أن أدخل معكم. فقال قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معهم تحت الكساء السلوى. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. وقال لهم إن الله عز وجل قد أوى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صلوات دو دفعه. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي عليه السلام يا رسول الله أخبرني ما الجلوس نحو هذا الكساء من الفضل ابن الله تعالى. فقال النبي الذي باسل بالحق نبي واستفاني من رسالته ما ذكر خبر هذا في مامل المحافل أهل العرف يجب من شيئتنا
فقال علي بن الاسلام اللهم والله فوزنا وسعيتنا وكذلك شيئتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والاخره سلوا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اسی منبر سے مولانا ایک نام بھول گیا انہوں نے فرمایا تھا کہ ایک پتھر پہ अगर सूरज की शुआएं सिमट के मिलजुल के पड़ती हैं तो अलमास हीरा पैदा करती हैं, वही पत्थर पे अगर बिखर के पड़ती हैं तो कोयला पैदा करती हैं। तो ये इस बात का सबूत है कि हम लोग आइंदा साल भी इसी तरह प्यार मोहब्बत से सबको अबोला सलामत रखे, प्यार मोहब्बत से ये जश्न मनाया जाएगा और हम मनाते रहे मनाएंगे। लेकिन इस बात का जरूर ख्याल रखिए कि वो मौलाना ने बड़ी अजीब, हमारे लिए तो बड़ी अच्छी बात थी कि जब मिल के रोशनी पत्थर पे पड़ती है तो हीरे अलमास पैदा करती है और जब बिखर के पड़ती है तो कोयला पैदा करती है, तो बिखरने में कोयला है और मुंह में काले का सलवात पड़ी है। بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اني اسالك بحق محمد وانت المحمود بحق علي وانت الاعلى بحق فاطمه وانت فاطر السماوات بحق الحسن وانت المحسن بحق الحسين وانت القديم الاحسان بحق ائمه التستان من ذريه الحسين مظلوم كربلاء عليه السلام وبحق شهداء كربلاء عليه السلام بحق امهات شهداء كربلاء عليه السلام بحق ازواج مطهره شهداء كربلاء عليه السلام بحق اطفال شهداء كربلاء عليه السلام بحق بی بی فضا کنیزه بطول فاطمه زهرا سلام الله علیها بحق بی بی پاک دامنه سلام الله علیها بحق معصوم قم سلام الله علیها اللهم صل على محمد وعلى محمد بحق ياسين والقران الحكيم بحق طه والقران العظيم بحق طه والقران العظيم يا من يقدر على احوال السالم يا من يعلم ما في الضمير يا من افرج عن المكروبين يا مفرج عن المغمومين يا رحم الشيخ الكبير يا رازق الطفل الصغير يا من لا يحتاج الى تفسير صل على محمد وعلى محمد وافعل بي يا مولا. ये दुआ जो मकबूल दुआ है इसमें आजम है जो मौला इमाम हुसैन सलाम ने जहरा के चांद ने जो इसमें आजम हमें दिया है, इसमें आजम की बरकत से ये हमेशा अंजुमन फरोग इस्लाम तरफ इमाम बारगाह सज्जादिया हमेशा इसी तरह से मौला का दिन खुशी का और हम का मनाता रहे और हम लोग दुश्मनों के शर से हमेशा बैठ के भी फातिमा जहरा सलाम अलैहा महफूज रहे। اللهم صل على محمد وآل محمد وأهلك دورهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم
رسول مقبول کا ارشاد گرامی ہے کہ اللہ نے میری بیٹی فاطمہ کی اولادوں کو اور اس سے محبت کرنے والوں کو جہنم کی آگ سے محفوظ کر دیا ہے۔ اور یہی وجہ ہے اس لیے اس کا نام فاطمہ ہے۔ کیا بات ہے معزز سامعین، علماء کرام، شعراء کرام اور تمام مومنین کی خدمت میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمد کہتا ہوں اور اس محفل میں آپ کو بھی خوش آمد۔ اور آئیے سب سے پہلے مل جل کر بارگاہ رسالت ناب میں اور بارگاہ امام وقت میں مبارکباد کا تحفہ ایک بلند تر صلوات سے پیش کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ برائے سلامتی امام زمان علیہ السلام و نائبین امام زمان علیہ السلام باواز بلند صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آئیے اس کو آگے بڑھاتے ہوئے چار مصروں سے مدخانی کا سلسلہ شروع کریں۔ ابھی تک جو مدخانی کر رہے تھے وہ اللہ نے حدیث قصہ کے ذریعے کیا، اب ہم آپ کی زبانوں سے بھی انشاءاللہ کچھ الفاظ پیش کریں گے کہ تذکرہ فاطمہ زہرا کا ذرا ہو جائے، تذکرہ فاطمہ زہرا کا ذرا ہو جائے، کیا حقیقت ہے زمانے کو بیان ہو جائے، اور اس سے اللہ ہو نبی ہو نہیں سکتے راضی، اس سے اللہ ہو نبی ہو نہیں سکتے راضی، جس سے شہزادی کونین خفا ہو جائے، جس سے شہزادی کونین خفا ہو جائے۔ آئیے میں اسی کے ساتھ پہلے مداح خان جناب زکی سلموں سے گزارش کروں کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانے عقیدت پیش کریں۔ بر محمد و آل محمد صلوات، ختم انبیاء صلوات، اللهم صل علی محمد و آل محمد۔ آپ کو مبارک۔ در زہرا سے کوئی اور در ڈھونڈ کے لا، دنیا میں نہیں ملتا تو جنت سے ڈھونڈ کے لا۔ جنت سے لا، کیا بات۔ در زہرا سے کوئی اور در ڈھونڈ کے لا، دنیا میں نہیں ملتا تو جنت سے ڈھونڈ کے لا۔ فخر ہے ہم کو کہ ہم اس در کے غلام ہیں، تو ہم جیسے کسی اور کا مقدر ڈھونڈ کے لا۔ یا رب میرے ہر لفظ کو شعلہ ایسا بنا دے، جو منکر زہرا ہے، جو منکر زہرا کی کلیجو کو جلا دے۔ وہ لعنتی ہے جس سے راضی نہیں زہرا، لاکھ اس کو زمانہ رضی اللہ بنا دے۔ آئیے اگلے مدر خان جناب محمد باقر سلام کو دعوت دوں کہ تشریف لائیں۔ پر محمد و آل محمد صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ رائے خوشنودی امام زمان علیہ السلام و نائبین امام زمان علیہ السلام، بابا سے بلند صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ حاضرین محفل السلام علیکم، آپ کو ولادت بی بی زہرا سلام اللہ علیہ مبارک ہو، چچے بی بی شان میں سماعت فرمائیں۔ آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، جبرائیل امین دے رہے ہیں صدا۔ آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آج خوش ہیں بہت
اشرف الانبیاء محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد و آل محمد بہت خوش ہیں بہت اشرف الانبیاء آ گئی فاطمہ آ گئی فاطمہ عرش سے فرش تک نور کا ہے سماں آئی عالم میں گیارہ امام عرش سے فرش تک نور کا ہے سماں آئی عالم میں گیارہ اماموں دور عالم کا سارا اندھیرا آ گئی فاطمہ آ گئی فاطمہ جبرائیل امین دے رہے ہیں صدا آ گئی فاطمہ آ گئی فاطمہ سلام اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد ابھی حدیث کے ساتھ ہوئی اس کی شان میں مصطفیٰ رے حس نین اور مرتضی حکم خالق سے جب ہو گئے ایک جا مصطفیٰ اور حسنین اور مرتضی حکم خالق سے جب ہو گئے ایک جا پھر درودوں کی بارش میں زیر کسا آگئی فاطمہ آواز بلند جگر سروان محمد مول محمد اشرف الانبیاء آگئی فاطمہ آ گئی فاطمہ اور جس کے دے سے ملک رزق پاتے رہے اور بن بن کے خیات آتے رہے جس کے دے سے ملک رزق پاتے رہے اور بن بن کے خیات آتے رہے بھیک لینی ہے جا جلدی کش کول لا آ گئی فاطمہ آ گئی فاطمہ جبرائیل امین دے رہے ہیں صدا آ گئی فاطمہ آ گئی فاطمہ اور میں گناہ گار کیا میری اوقات کیا ایک آنسو کے بدلے سے لائے ملا میں گناہ گار کیا میری اوقات کیا ایک آنسو کے بدلے سے لائے ملا خلد سے خود میرے حق میں کہنے دعا آ گئی فاطمہ آ گئی فاطمہ ظہور امام زمانہ سلام اشرف الانبیاء آ گئی فاطمہ آ گئی فاطمہ اور میں حسن مشکلوں میں گرا جب کبھی
मैंने दरबारे ज़हरा में फरियाद की, मैं हसैन मुश्किलों में घिरा जब कभी, मैंने दरबारे ज़हरा में फरियाद की, खत्म होने न पाई थी मेरी आ गई फातिमा, आ गई फातिमा, आए बाबुल मुराद हजरत अब्बास अलमदार सलवा। मैं गुनाहगार क्या, मेरी औकात क्या, एक आंसू के बदले सिला ये मिला, खुद से खुद मेरे हक में करने दुआ, आ गई फातिमा, आ गई फातिमा, जिब्राइल अमी दे रहे हैं सदा, आ गई फातिमा, आ गई फातिमा। मोहम्मद वाले मोहम्मद जनाब ज़हरा सलामुल्लाह की, आइए अगले मदर खान को आवाज़ दूँ इन मिसरों के साए में, कि हवा झुका रही है अदब से सरे नियाज। शबाब भाई हवा झुका रही है अदब से सरे नियाज, सारा वासियत की फजीलत का है ये राज, फिजा के वास्ते कदम पाक जा नमाज, ईसा की माँ है उनकी कनीजी से सर फराज, ये मर्तबे है फर्श पे बिनते रसूल के, ये मर्तबे है फर्श पे बिनते रसूल के, हूरों के गेसुओं पे कदम है बतूल के, ये मर्तबे है फर्श पे बिनते रसूल के, हूरों के गेसुओं पे कदम है बतूल के। आइए आइए अगले मदर खान को आवाज दो, शायद भाई मुलाजा फरमाइए आपके लिए, आपकी तरफ से तमाम तमाम हमारी तरफ से आपके लिए तस्करा हो रहा है कि इस्लाम फातिमा की सीरत का नाम है। इस्लाम फातिमा की सीरत का नाम है, तकहीर फातिमा की तबीयत का नाम है, ईमान और सब्र और शुक्र की आदत का नाम है, जहरा किताबे दर्द की आयत का नाम है, तो किताबे दर्द की आयत का नाम है, तो कंदीले अर्श अजमते इंसान है फातिमा, कंदील अर्श अजमत इंसा है फातिमा, शक्ल बशर में आयत यजदा है फातिमा, शक्ल बशर में आयत मोहम्मद। आजाद महफिल को और शाद व आबाद करने के लिए मैं सर जमीन नौगावा से तशरीफ लाए जनाब शबाब नौगावी साहब से, महफिल को शबाब में लाने के लिए बाबा ने बुलंद फरमाया। विलादत बस आदत बहुत बहुत मुबारक हो आपको, मौजूद शायर जो होते हैं उनको दाद से हौसला अफजाई करनी चाहिए, दाद के लायक हो या ना हो लेकिन दाद देनी है, हो नहीं सकती रकम बिनते शहे बता की शान, क्या बयां हो खतरे नाचीज से दरिया की शान,
ذرہ کیا احاطہ کر سکے خورشید کا, کب سمجھ سکتا ہے ایک اعلیٰ کی شان. میرے پیشے نظر اس ذات کا ذکر بلند, مست ہو جاتی ہے جس کے سامنے دنیا کی شان. ہے میرے پیشے نظر اس ذات کا ذکر بلند, بس ہو جاتی ہے جس کے سامنے دنیا کی شان. مذہد و منی کہے جس کو رسول انس و جان, مذہد و منی کہے جس کو رسول انس و جان, اس سے بڑھ کر اور کیا ہو اس درے یکتا کی شان. جس کی آمد پر کھڑے ہو خود امام انبیاء, دیکھیے چشمے نبوت میں ذرا زہرا کی شان. چال میں حسن خرامہ احمدی کا باغپن, چال میں حسن خرامہ احمدی کا باغپن, وضحا سے ملتی جلتی چہرے زیبا کی شان. اہل محشر جس کی آمد پہ رکھے نیچی نظر, جس کی آمد پر رکھے نیچے کس قدر اونچی ہے اس شہزادی والا کی شان. یہ خواتین جہاں, محمد والے محمد سلام, محمد والے محمد دیگر سلوار. ظہور امام زمان علیہ السلام جہانو بھلا سمجھیں گی کیا, یہ خواتین جہانو یعنی اس جہانوں کی کہتے ہیں, یہ خواتین جہانو بھلا سمجھیں گی کیا مریم و حوا سے پوچھو زینب کبرا کی ہے. جہاں میں عدل ہے جہاں میں عدیل و بے مثیل و بے مثیل, ہے جہاں میں بے عدیل و بے مثال و بے مثیل, ضرب حیدر کی محمد کی سخا زہرا کی شان. جب بنی محمد بنتے محمد والدائے سبتین, چشم انسان میں دوبالا ہو گئی ممتا کی شان. مرحبا زہرا تیرا روحے, مرحبا زہرا تیرا روجے گرامی بوتراب, مرحبا زہرا تیرا روجے گرامی بوتراب, خاک میں جس نے ملادی خیسر و خسرا کی شان. باخر و شبیر و شبر زینب و زین العبا, باخر و شبیر و شبر زینب و زین العبا, مرحبا کیا اوج پر ہے عدرت زہرا کی شان. تیرے ماہ پاروں نے لگائے چار چاند, بہت تیرے ماہ پاروں نے لگائے چار چاند, ورنہ کیا کربل کے ایک تپتے ہوئے صحرا کی شان. سجدے حیرت میں ہے اب تک جہان ساجدین, سجدے حیرت میں ہے اب تک جہاں میں ساجدین, دیکھ کر تیرے بسر کے سجدے اولا کی شان. جب سجدے پہ آ جائے گا سورج منکرو, اس گھڑی تم پر کھلے گی چادر زہرا کی شان. فاطمہ ماں ہے اسی مرد جری کی اے نصیر, لشکر جرار پر حاوی تھی جس تنہا کی شان. محمد صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد. عمل سے دور پہلی مرتبہ موت بھی اپنے عمل سے دور پہلی مرتبہ, تو گھر میں آنے کی
ماں نے جب نہ دی گھر میں آنے کی اجازت فاطمہ نے جب نہ دی موت کو دیکھا گیا مجبور پہلی مرتبہ عزاداروں نے یوں دل کو عزا خانہ بنایا ہے عزاداروں نے یوں دل کو عزا خانہ بنایا ہے کہ جس میں پرچم غازی بھی ہے اور اصغر کا جھولا ہے اور کہیں تابوت سرور ہے کہیں قاسم کا صحرا ہے تو مرکز میں علم سے منسلک مشک سکینہ ہے کیا کرتی ہے دل کی دھڑکنیں شبیر کا ماتم تو آتی جاتی سانسوں میں صدائے واہ حسینہ ہے حسین ابن علی سے بڑھ کے کوئی غم نہیں لیکن مگر اپنوں کے مر جانے پہ بھی انسان رویا ہے یہ دنیا ہے یہاں سے ایک دن ہر ایک کو جانا ہے حیات دائمی کوئی بشر کب لے کے آیا ہے حضرت کہتا ہوں کہ نماز و روزہ و حج و زکات و خمس قربانی پسے مردن اسی کو لے کے ہر انسان جاتا ہے اور حاضر کرتا ہوں کہ عزا کا فرش جس نے بھی دم آخر بچھایا ہے اسی کی مجلس اسی کی مغفرت میں مجلس غم کو سجایا ہے اور بچھڑ جانے کے صدمے سے ابھرنا ہو گیا مشکل جب میں خاموش رہتا ہوں تو یادوں نے رلایا ہے اور سمجھ کہ نشاں ماتم کا دیکھا تو فرشتے خود ہی بول اٹھے اسے جنت میں لے جاؤ دو عالم کو بھایا ہے اور حاضر کرتا ہوں شیر کی یقیناً قبر میں جبریل نے آ کر کہا ہوگا اٹھو نثار جنت میں شہ دینے بلایا ہے اور عزا کے فرش سے اٹھے تو سیدھے خلد جا پہنچے عزا کے فرش سے اٹھے تو سیدھے خلد جا پہنچے
हसन ये मौजदा शब्बीर ने उनको दिखाया, हसन ये मौजदा शब्बीर ने दो तीन शेर फातिमा ज़हरा के हवाले से याद नहीं है, लेकिन बहरहाल सवाब में शरीक होने के लिए मुलाहिज़ा फरमा लें। जनाब ज़ैनब के हवाले से है कि अली की दो बेटियां हैं, फातिमा की दो बेटियां हैं, और आप देखेंगे कि हर मकाम पे और हर जगह, चाहे वो दरबार कूफा हो चाहे वो दरबार शाम हो, कि जनाब ज़ैनब बोल रही हैं और उम्मे कुलसूम खामोश हैं। जहां देखेंगे हर मकाम पे हर जगह जनाब ज़ैनब बोल रही हैं और जनाब उम्मे कुलसूम खामोश हैं। शरर नकवी का शेर है, हम भी दूसरों का पढ़ते हैं, इशा मुलादा फरमा ले कि ज़ैनब व कुलसूम निकली बादशाह करबला, ज़ैनब व कुलसूम निकली बादशाह करबला, खैमे निसार से दी को बचाने के लिए, ज़ैनब व कुलसूम निकली बादशाह करबला, खैमे निसार से दी को बचाने के लिए, तो कह रही थी शाम में कुलसूम की ये खामोशिया, तो कह रही थी शाम में कुलसूम की ये खामोशिया, एक बहन काफी है जालिम को मिटाने को, एक बहन काफी है जालिम को मिटाने के लिए, इस्लाम की बहार है मातम हुसैन का, इस्लाम की बहार है मातम हुसैन का, ज़ैनब की ज़ुल्फ़िकार है मातम हुसैन का, इस्लाम की बहार है मातम हुसैन का, ज़ैनब की ज़ुल्फ़िकार है मातम हुसैन का, उसका कोई यजीद से रिश्ता जरूर है, उसका कोई यजीद से रिश्ता जरूर है, उसका कोई यजीद से रिश्ता जरूर है, जिसको भी नागवार है मातम हुसैन का, नामे हुसैन हश्र तक आबाद रहेगा, नामे हुसैन हश्र तक आबाद रहेगा, बर्बाद था यजीद वो बर्बाद रहेगा, नामे हुसैन हश्र तक आबाद रहेगा, बर्बाद था यजीद बर्बाद रहेगा, हुसैन तेरे खून के हर एक कतरे से गुलशन ईमान मेरा आबाद रहेगा, गुलशन ईमान मेरा आबाद रहेगा, एक सलवात पढ़ दे पर मोहम्मद بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بعث شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسوله بالغيب إن الله قوي عزيز. اللهم صل على محمد وآل محمد. سامعین حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں وقت بہت ہی کافی گزر چکا ہے، چند باتیں بیان کرنا چاہتا ہوں، ولی کے فوائل اور فاطمۃ الزہرا کے فوائل. عزیزان گرامی، سامعین حضرات، عاشقان علی، محبان اہل بیت، پروردگار عالم قرآن مجید میں سورۃ الحدید میں ارشاد فرما رہا ہے، وہ پروردگار جو خالق کون و مکان ہے. سورۃ الحدید کی آیت نمبر 25 میں، جس کے تلاوت کرنے کا
شرف حاصل کیا ہے. لقد ارسلنا رسولنا بالبینات, کہ ہم نے ہر رسولوں کو بینات کے ساتھ بھیجا. بینات کا کیا مطلب ہے, بینات کا کیا معنی ہے, بینات کا کیا مفہوم ہے, یعنی پروردگار عالم قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے, آپ میرا ساتھ دیں گے تو میں آپ کا ساتھ دوں گا, اگرچہ کہ وقت گزر چکا ہے, لیکن اس آیت میں قرآن کریم کے آیت کے ذریعے سے فضائل علی اور فضائل فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا بیان کرنا چاہتا ہوں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ارسلنا رسولنا بالبینات, کہ ہم نے ہر رسولوں کو بینات کے ساتھ بھیجا. بینات کا کیا مطلب ہے, یعنی ہم نے پیغمبروں کو واضح دلائل کے ساتھ بھیجا. بینات یعنی ہم نے موسیٰ کو بھیجا تو واضح دلائل کے ساتھ بھیجا, ہم نے عیسیٰ کو بھیجا بینات کے ساتھ بھیجا, ہم نے نوح کو بھیجا یعنی بینات کے ساتھ بھیجا, ہم نے ادریس کو بھیجا یعنی کس کے ساتھ بھیجا, بینات کے ساتھ بھیجا یعنی دلائلوں کے ساتھ بھیجا. ہم پڑھتے ہیں نا, ہمارے رسول کل کتنے ہیں, 313 رسول ہیں, 313 رسول ہیں, یعنی ہر رسولوں کو اللہ نے بینات کے ساتھ بھیجا. موسیٰ کو بھیجا بینات کے ساتھ بھیجا, نوح کو بھیجا بینات کے ساتھ بھیجا, ادریس کو بھیجا بینات کے ساتھ بھیجا, یعقوب کو بھیجا بینات کے ساتھ بھیجا, یوسف کو بھیجا بینات کے ساتھ بھیجا, یعنی ہر پیغمبر کو ہر نبی کو اللہ بینات دے کر بھیجتا ہے, معجزہ دے کر بھیجتا ہے. جناب موسیٰ کا معجزہ کیا تھا, یعنی ان کے ہاتھ میں عصا تھا, اللہ کے حکم سے وہ عصا کو پھونک مارتے تھے اژدہا بن جاتا تھا. توجہ ہے نا. تو عزیزان گرامی, لقد ارسلنا رسولنا بالبینات, ہم نے ہر رسولوں کو بینات کے ساتھ بھیجا. پھر کیا ارشاد فرمایا, وانزلنا معہم الکتاب, اور ہم نے ہر پیغمبر کے ساتھ کتاب کو نازل کیا. توجہ چاہتا ہوں عزیزان گرامی, قرآن کی آیت ہے نا, وانزلنا معہم الکتاب, ہم نے ہر پیغمبر کے ساتھ کتاب کو نازل کیا. پیغمبر کتنے ہیں, نبی کتنے ہیں, 124,000 نبی ہیں نا, بڑے رسول کتنے ہیں, 313 ہیں, لیکن اللہ کیا کہہ رہا ہے اس آیت میں, وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ, کہ ہم نے ہر پیغمبر کے ساتھ کتاب کو نازل کیا. حالانکہ نبی اتنے سارے, رسول اتنے سارے, تو ہر نبی کے ساتھ کتاب کو نازل کرنا چاہیے تھا نا, اس کو کیا کہنا چاہیے تھا, وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكُتُبَ, ہم نے ہر نبی کے ساتھ کتابوں کو نازل کیا. لیکن پروردگار عالم یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم نے ہر نبی کے ساتھ کتابوں کو نازل کیا, بلکہ پروردگار عالم اس آیت میں یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے ہر نبی کے ساتھ کتاب کو نازل کیا. ایک صلوات پڑھ دے پر محمد, اللہم صل علی محمد وآل محمد. وانزلنا, ہم نے نازل کیا. پروردگار عالم کیا کہہ رہا ہے, وانزلنا, ہم نے نازل کیا, ماہم الکتاب, ہر نبی کے ساتھ, ہر پیغمبر کے ساتھ, ہر رسول کے ساتھ, ہر نبی کے ساتھ کتاب کو نازل کیا. یعنی وہ کون سی کتاب تھی جو ہر نبی کے ساتھ تھی, وہ چار کتابیں جو ہیں, تورات ہے, انجیل ہے, زبور ہے, قرآن ہے, یہ چار کتابیں زمانے کے بعد نازل ہوئی. لیکن پروردگار عالم اس آیت میں کیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے ہر رسول کے ساتھ کتاب کو نازل کیا. بھائی وہ کون سی کتاب ہے جو ہر نبی کے ساتھ تھی, آدم کے ساتھ بھی وہی کتاب ہے, موسیٰ کے ساتھ بھی وہی کتاب ہے, عیسیٰ کے ساتھ بھی وہی کتاب ہے, یعقوب کے ساتھ وہی کتاب ہے, یوسف کے ساتھ وہی کتاب ہے, یونس کے ساتھ وہی کتاب ہے, ذوالقفل کے ساتھ وہی کتاب ہے. یعنی ہر نبی کے ساتھ کتاب وہی رہی, نبی بدلتا رہا. توجہ ہے, ایک صلوات پڑھنے پر محمد, اللہم صل علی محمد وآل محمد. جاگ کے سنیے آپ لوگ, یعنی قرآن کی آیت ہے, وانزلنا معہم الکتاب, ہم نے ہر پیغمبر کے ساتھ کتاب کو نازل کیا. حالانکہ کتاب جو سیگا ہے وہ واحد کا ہے, اور ورب کیا ہونا چاہیے, ورب کا مطلب ہوتا ہے فعل, الکتاب, ہم نے ہر نبی کے ساتھ کتاب کو نازل کر رکھا, کتاب کو نازل کیا. حالانکہ اللہ کو کیا کہنا چاہیے تھا, کتابوں کو نازل کیا. بھائی کیا ہے, کتاب ایک ہے, کتب اس کی جمع ہے, یعنی
کتابوں کو نازل کیا، لیکن پروردگار عالم نے اس آیت میں یہ نہیں کہا وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكُتُبَ کہ ہم نے ہر نبی کے ساتھ کتابوں کو نازل کیا۔ بھئی وہ چار کتابیں تھی نا جو ہر موسیٰ پہ نازل ہوئی، انجیل عیسیٰ پہ نازل ہوئی، زبور داؤد پہ نازل ہوئی۔ بھائی یہ چار کتابیں نبی کے ساتھ نازل نہیں ہوئی۔ جب موسیٰ 35 برس کے ہو گئے تب اللہ نے تورات کو نازل کیا تھا، زبور داؤد کے ساتھ نازل نہیں ہوئی۔ جب داؤد 15 برس کے ہو گئے تب نازل ہوئی، انجیل عیسیٰ کے ساتھ نازل نہیں ہوئی۔ جب عیسیٰ 9 برس کے ہو گئے تب نازل ہوئی۔ کسی نے پوچھا یا معصوم سے پوچھا بھائی اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ ہر نبی کے ساتھ کتاب نازل کی، ہر نبی کے ساتھ کتاب نازل کا؟ بھائی جواب اسی میں ہے، بھائی کب کہا اللہ نے کہ ہم نے کتاب کو نازل کیا بلکہ ہم نے نبی کو نازل کیا؟ نبی بدلتا رہا، کتاب وہی رہی۔ ایک صلوات پڑھے بار محمد وآل، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، رائے رحمت للعالمین صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ اور ہم نے آسمان سے کتاب کو نازل کیا۔ کتاب سے کیا مراد؟ تفسیر میں دیکھیے، مطالعہ کیے کہ پتا چلے گا کتاب سے مراد علی ہے۔ کہا آپ نے علی کو کتاب بنا دیا، بھائی یہ تفسیر ہے، یہ شرح ہے۔ کتاب سے مراد اللہ نے انسانوں کو ہادی، انسانوں کے لیے ہادی بنا کر بھیجا، رہبر بنا کر بھیجا۔ بھائی اللہ نے علی کو انسانوں کے لیے ہادی بنایا۔ بھائی کہا علی ہے نا؟ کہا علی ہے۔ کہا آپ نے اس علی کو کتاب بنا دیا؟ کہا ہاں، کیونکہ اس کائنات کی بنیاد کیا ہے؟ علی علم پر ہے۔ یعنی کیا علم ہے؟ یعنی حقیقت علم ہے۔ یعنی کیا ہے؟ فضائل علم ہے۔ یعنی کیا ہے؟ روح علم ہے۔ یعنی کیا ہے؟ نفس علم ہے۔ یعنی کیا ہے؟ جان علم ہے۔ یعنی کیا ہے؟ حقیقت علم ہے۔ یعنی کیا ہے؟ جان علم ہے۔ کہ اگر یہ علم نہ ہوتی تو یہ دنیا نہ ہوتی۔ علم کی کیا مجال؟ اگر یہ خاموش رہتا ہے تو قرآن کہلاتا ہے، اگر یہ بول اٹھتا ہے تو علی کہلاتا ہے۔ اللهم صل على محمد وآل محمد، حیدری یا علی۔ وانزلنا، قرآن سورۃ الحدید کی آیت ہے، وانزلنا اور ہم نے نازل کیا، ماہم الکتاب ہر نبی کے ساتھ کتاب کو، لیقوم الناس بالقسط تاکہ لوگوں کے درمیان عدل قائم ہو سکے، عدل برقرار ہو سکے۔ پھر کیا ارشاد فرما رہا ہے؟ وانزلنا الحدید اور ہم نے آسمان سے ایک مخصوص لوہا بھی نازل کیا۔ اللہ نے آسمان سے ایک مخصوص لوہا نازل کیا۔ اس لوہے میں اللہ نے انسانوں کے لیے دو صفتوں کو رکھا۔ ایک صفت کیا ہے اس لوہے میں؟ کہ یہ مومنوں کے لیے فائدہ ہی فائدہ ہے اور منافقوں کے لیے نقصان ہی نقصان ہے۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ ہم نے آسمان سے ایک لوہا بھی نازل کیا، فیہ بأس شدید، اس میں نقصان ہے۔ کس کے لیے نقصان ہے؟ کافروں کے لیے۔ وہ منافع للناس اور لوگوں کے لیے منافع ہے۔ منافع کیا مانا ہوگا؟ یعنی فائدہ ہی فائدہ ہے۔ وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ وَرَسُولَهُ بِالْغَيْبِ، تاکہ اللہ یہ زمانے کو بتا دے وہ کون سی ذات ہے جو اللہ کی مدد کر رہی ہے اور اس کے رسول کی بھی مدد کر رہی ہے۔ ایک صلوات پڑھ دے بر محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ، ینصرہ یہ فعل مضارع کا صیغہ ہے، اس کا کیا مطلب؟ جو حال اور استقبال پر دلالت کرتا ہے، یعنی بتانا یہ چاہتا ہے پروردگار عالم یعنی علی آج بھی مدد کر رہے ہیں رسول کی اور قیامت تک مدد کرتے رہیں گے۔ ایک صلوات پڑھ دے بر محمد وآل محمد۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ برائے باب العلم صلوات، اللہم اس لوہے میں اللہ نے دو صفت کو رکھا۔ ایک صفت کیا ہے؟
مومنوں کے لیے فائدہ ہی فائدہ ہے. دوسری صفت کیا ہے کہ منافقوں کے لیے کافروں کے لیے وہ منافع للناس وفیہ باس شدید. قرآن کیا ہے نا یعنی کافروں کے لیے نقصان ہی نقصان ہے. یعنی اب رسول اعمال کو انجام نہیں دیں گے, روزہ نہیں رکھیں گے, حج کو انجام نہیں دیں گے, لیکن یا علی مدد کہتے وقت ان کو بھی یا علی کہنا ہوگا. جو ہے نا تو عزیزان گرامی کہا آپ نے علی کو کتاب بنا دیا, کہا ہاں علی کتاب ہے کیونکہ پیغمبر کی حدیث ہے میں تمہارے درمیان دو گرہ کی قطر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک قرآن ثابت ہے اور ایک قرآن ناطق ہے. تو جو ہے نا ایک قرآن ثابت ہے اور ایک قرآن ناطق ہے. کہا علی قرآن ناطق ہے, علی کو اللہ نے اتنا القاب دیا بھائی کتاب بنانے کی کیا ضرورت تھی, اتنا القاب دیا جو کسی نبیوں کو نہیں ملا. تو جو چاہ رہا عزیزان گرامی یعنی کچھ فضائل علی ہوں گے اور کچھ فضائل فاطمہ ہوں گے. اللہ نے علی کے القاب اتنے دیے کہ جس نبی کو بھی نہیں ملا. آدم صفی اللہ ہے لیکن اللہ نے آدم کو ید اللہ نہیں کہا, نو نبی اللہ ہے لیکن اللہ نے آدم کو ید اللہ نہیں کہا, ابراہیم خلیل اللہ ہے لیکن ابراہیم کو اللہ نے ید اللہ نہیں کہا, موسیٰ کلیم اللہ ہے لیکن اللہ نے موسیٰ کو ید اللہ نہیں کہا, عیسیٰ روح اللہ ہے لیکن اللہ نے عیسیٰ کو روح اللہ نہیں کہا. بھائی لقب کس کا ہے ید اللہ؟ علی کا لقب ہے نا. علی ید اللہ بھی ہے, وجہ اللہ بھی ہے, لسان اللہ بھی ہے. سنیا محمد والے محمد یا علی یا علی یا علی. یعنی اتنے القابات جو علی کو دیے, ید اللہ کہا, لسان اللہ کہا, اذن اللہ کہا, وجہ اللہ کہا. بھائی میں کہوں گا اے پروردگار عالم تمہیں علی کو ید اللہ کہنے کا کیا مطلب تھا؟ تو پروردگار عالم کہے گا اے نادان تمہیں نہیں معلوم ید اللہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کا ہاتھ, اللہ کا ہاتھ. بھائی حالانکہ اللہ کا جسم نہیں ہوتا لیکن ید اللہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کا ہاتھ, اللہ کا ہاتھ. اللہ کا ہاتھ کا مطلب کیا ہے؟ یعنی جو اللہ کا کام کرے اور جس کے کام کو اللہ انجام دے. ید اللہ کا مطلب وہ ہے یعنی جو اللہ کا کام کرے. بھائی سارے نبیوں کو اللہ نے ید اللہ نہیں کہا, بھائی فقط اپنے پیغمبر کو ید اللہ کہا. سورہ فتح میں ارشاد ہوتا ہے ان الذین انما یبایعونک انما یبایعون اللہ ہے ید اللہ فوق ایدیہم. اے پیغمبر جو لوگ تم پر تمہاری بیعت کر رہے ہیں در حقیقت وہ میری بیعت کر رہے ہیں, ان پر تمہارا ہاتھ نہیں ہے. فوق ایدیہم ان پر میرا ہاتھ ہے. یا علی کیا کہا؟ در حقیقت پیغمبر بیعت کر رہے ہیں لیکن اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ میری بیعت کر رہے ہیں. ان الذین بے شک وہ لوگ یبایعونک جو تمہاری بیعت کر رہے ہیں. انما یبایعون اللہ ہے وہ در حقیقت کس کی کر رہے ہیں؟ اللہ کی کر رہے ہیں. وما ید اللہ ہے فوق ایدیہم ان پر تمہارا ہاتھ نہیں ہے. در حقیقت اللہ کا ہاتھ ہے. یعنی در حقیقت رسول کی لوگ بیعت کر رہے ہیں لیکن اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ میری بیعت کر رہے ہیں. پھر ارشاد ہوا سورۃ الانفال میں آٹھواں سورہ, کیا ارشاد ہوتا ہے؟ اس رمیتا وما رمیتا اس رمیتا ولکن اللہ رمى. اے رسول تم نے کنکری ماری, در حقیقت تم نے نہیں ماری ولکن اللہ رمى, در حقیقت اللہ نے ماری. ایک صلوات پڑھنے پر محمد کیا فرمایا سورہ فتح میں کہ در حقیقت یہ اللہ کی بیعت کر رہے ہیں. پھر کیا ارشاد فرماتا ہے؟ اس رمیتا وما رمیتا اس رمیتا ولکن اللہ رما. اے پیغمبر جب تم نے کنکری ماری تم نے نہیں ماری ولکن اللہ رما, اللہ نے ماری. تو پتا چلا رسول کنکری مار رہے ہیں لیکن اللہ کہہ رہا ہے در حقیقت میں نے ماری. یعنی اللہ رسول کے کام کو اپنا کام کہہ رہا
रहा है। तो अज़ीज़ाने गिरामी अब एक जुमला पढ़ने जा रहा हूँ, कान खोल कर सुनिएगा और तवज्जो सुनिएगा। रसूल को अल्लाह ने अपना काम कहा, फिर इसी सूरे में इसी कुरान मजीद में इरशाद हुआ, अलम यजिद का यतीमन फआबा, ए पैगंबर, ए खातमुन नबीय्यीन, सैयदुल मुरसलीन, ए ताहा, ए मुजम्मिल, जब तुम्हें यतीम पाया फआबा तो मैंने परवरिश की जनाबे अबू तालिब, जब जनाबे रसूल खुदा का पैदाइश हुई थी तो जनाबे इंतकाल हो गया था, और दो साल की उम्र में जनाबे अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया तो कुरान सब पर रख कर बताओ वो कौन सी हस्ती है, वो कौन सी वजूद है जो पर पैगंबर को पाली हो। अल्लाह कह रहा है अलम यजिद का यतीमन फावा, ए पैगंबर जब तुम्हें यतीम पाया तो मैंने पाला। दर हकीकत वो अबू तालिब है ना, बाल अबू तालिब रहे हैं लेकिन अल्लाह कह रहा है कि मैंने पाला। اللهم صل على محمد وآل محمد۔ بس یہ ہے کہ اللہ کے اللہ پال رہا ہے لیکن در حقیقت کیا کہہ رہا ہے، ابو طالب کے کام کو اپنا کام کہہ رہا ہے۔ عزیزو بس ایک بات فضائل فاطمہ عرض کر کے آپ کی زحمت تمام کر دوں گا۔ پروردگار عالم سورہ مریم میں ارشاد فرما رہا ہے، کیا ارشاد فرمایا؟ فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا قَالَتْ إِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ إِن كُنْتَ تَقِيًّا قَالَ إِنَّمَا أَنَا رَسُولُ رَبِّكَ۔ جب کہا، جب اللہ نے کیا بھیجا؟ فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَنَا، ہم نے جناب مریم کی طرف اپنی روح کو بھیجا۔ روح سے مراد کون ہے؟ جناب جبرائیل۔ جب جبرائیل کو اللہ نے جناب مریم کی طرف بھیجا تو کیا کہا؟ فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا، تو وہ متمثل ہو گئے کس کی طرح؟ بَشَرًا سَوِيًّا، یعنی وہ بشر کی صورت میں آ گئے۔ پھر کیا کہا؟ قَالَتْ اِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ إِن كُنْتَ تَقِيًّا، اے میں پناہ مانگتی ہوں، اے شخص اگر تم متقی ہے تو مجھ سے دور ہو جا۔ تو جناب جبرائیل نے کیا کہا؟ قال انما انا رسول ربك، اے مریم میں تمہارے رب کی طرف سے بھیجا گیا ہوں۔ یعنی پتا چلا اگر مریم کو معلوم ہوتا کہ یہ جبرائیل ہے تو پناہ نہ مانگتی۔ اگر مریم کو پتا ہوتا تو پناہ نہیں مانگتی۔ یہ تو ہے مریم کہ جبرائیل آئے تو سمجھ نہ سکی، تو جو فقر مریم ہو، جس صورت میں آیا، جس شکل میں آیا، ایک سلوات پڑھ دے محمد۔ اللہم صلی علی محمد۔ آئیے ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں بارگاہ خداوندی سے کہ ولادت وسعادت فاطمہ الزہرا کے صدقے میں ہم تمام شیعان اہل بیت کو جان، مال، عزت، آبرو، خون، ناموس کی حفاظت فرما۔ پروردگار ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما۔ پروردگار الحق کے محمد والے محمد جو بے روزگار ہے ان کے روزی میں ترقی عطا فرما۔ پروردگار الحق کے محمد والے محمد جہاں جہاں شیعہ ہیں ان کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگار الحق کے محمد والے محمد جو بے اولاد